रेत के बिस्तर पे सोया वो हुसैन, जिसने अपने खून से दुनिया को धोया वो हुसैन, जो 72 जख्म खाकर मुस्कुराया वो हुसैन। बेशक सुभान अल्लाह। मर्तबा इस्लाम का जिसने दुबाला कर दिया, खाक के जर्रों को हम दोषे सुरैया कर दिया। मर्तबा इस्लाम का जिसने दुबाला कर दिया, खून में जिसके दो आलम ने उजाला कर दिया। हजरात बड़ी अलकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, जिसका तर्जुमा आप 12 सुनने वाले रिकॉर्ड करें, टाइप करने वाले टाइप करें, और पूरे वर्ल्ड में अगर सुनाना चाहते हैं तो मेरी तकरीर को सुनवाए, इसलिए कि आज जरूरत है। आज कुछ बातिल फिरके ऐसे हैं जो यजीद को अमीर माविया यजीद को मादल्ला अमीर मोमिनीन कहते हैं, अमीर माविया के बेटे यजीद की हिमायत करते हैं। हमने कहा कि यजीद की हिमायत करते हैं, वो कहते हैं एक कातिब वही का बेटा है इसलिए हम उसकी हिमायत करते हैं। तो मैं कहता हूँ या नादान, तुम अगर यजीद की हिमायत करते हो तो इमाम अली मकाम के कातिल की हिमायत करते हो। जो कौन इमाम अली मकाम है जिसकी मोहब्बत को अल्लाह ताला फरमाता है, ए मेरे महबूब इनसे कह दो, अपने उम्मतियों से कह दो, मशरिक वालों से कहो, मगरिब वालों को कहो, शुमाल वालों से कहो, जुनूब वालों को से कहो, अजमियों से कहो, अरबियों से कहो, अरे गोरों से कहो, कालों से कहो, अरब वालों से कहो, मिस्र वालों से कहो, जापान वालों से कहो, तुर्की वालों से कहो, सीरिया वालों से कहो, लबनान वालों से कहो, और शाम इराक शाम में ईरान वालों से कहो, यहाँ तक कि हिंदुस्तान वालों से की कहो, पाकिस्तान वालों से कहो, ऐ मेरे उम्मतियों, मैंने जो तुम्हें दीन दिया है, शरीयत की समझ अता की है, खुदा की पहचान बताई है, तुम्हें कुरान जैसी किताब अता किया है, ज़कात के अहकाम बताए हैं, मिला मुस्तफा में जाने के अहकाम बताए हैं, हज के अहकाम समझाए हैं। ऐ मेरी उम्मतियों, ऐ मेरे उम्मत के फर्द सुनो, ऐ मेरी उम्मत सुन ले, अब इसके बदले में मैं तुमसे कुछ नहीं चाहता। ईमान दिया, मुझे दौलत नहीं चाहिए, तुम्हें कुरान दिया, मुझे दौलत नहीं चाहिए, तुम्हें हज का तरीका समझाया, मुझे दौलत नहीं चाहिए, तो ऐ मेरे आका चाहिए क्या? तो कुरान कहता महबूब इनसे कहो, ऐ लोगों अगर ईमान के बदले में मुझे कुछ देना चाहते हो तो दौलत नहीं, सरबत नहीं, शोहरत नहीं, मुल्क नहीं, जायदाद नहीं, दिरहम दीनार नहीं, बल्कि मेरे अहले बैत से मोहब्बत करो, हसन से मोहब्बत करो, हुसैन से मोहब्बत करो, अली से मोहब्बत करो, फातिमा से मोहब्बत करो, से मोहब्बत करोगे तो उसका सिला यह होगा। सरकार कहते हैं मन माता अला हुब्बे आले मुहम्मदी माता मोमिना, जो मेरी अहले बैत की मोहब्बत में दुनिया से जाएगा, अल्लाह उसे ईमान पर खात्मा नसीब फरमाएगा, ईमान पर खात्मा देगा। सुभान अल्लाह कहिए। सुभान अल्लाह। आज कुछ लोग छेड़ देते हैं बात, मौलाना साहब जी जी, पता नहीं दो शहजादों की लड़ाई थी, हमने कहा तू नाजायज कह रहा, लड़ाई करने के लिए कोई 6 माह का बच्चा लेके नहीं जाता, लड़ाई करने के लिए कोई बीवियां लेकर के नहीं जाता। ये आज भी अब्दुल्ला नाम रख करके, अब्दुल मुत्तलिब नाम रख करके, अब्दुल रहमान नाम रख करके, मोहम्मद अहमद नाम रख करके, गुलाम अहमद नाम रख करके, और ऐसे लिटरेचर और पंपलेट छाप करके हमारे सुन्नियों के बीच में आते हो, चेहरा लेकर के आते हो कि हम हुसैनी है, नमाज हुसैनियों जैसी पढ़ते हो, रोजा हुसैनियों जैसी रखते हो। फिर आखिर यजीद की हिमायत का मसला क्या है? अगर तुम्हारे दिल में यजीद की मोहब्बत है तो खुल करके चौराहे पे पोस्टर लगाओ कि ऐ लोगों हम यजीद के साथ हैं, इसलिए कि तुम्हें बताना पड़ेगा, और जब तुम यजीद के साथ का ऐलान कर दोगे उसी दिन तुम्हें पता चलेगा कि कोई हुसैनी तुम्हें अपने मोहल्ले में घुसने नहीं देगा, कोई चाय नहीं पिलाएगा। लेकिन तुमने जो पर्दे में अपनी बात को रखी है, आ जाओ मैदान में ऐलान करो हुसैनी हम ऐलान करते हैं कि कल भी यजीद पलीद था, बदतर था, आज भी बदतर है, कयामत तक बदतर रहेगा। हुसैन कल भी जिंदा था, आज भी जिंदा है, कयामत तक जिंदा रहेगा। नारे तकबीर, नारे तकबीर। क्यों पीछे छुप करके बातें करते हो? मैदान में क्यों नहीं आते? आ जाओ हम यजीद के साथ हैं, कहो मैदान में यजीद अमीरुल मोमिनीन था, यजीद हक पर था, लेकिन तुम्हें पता है कि कल भी
یزید حق پر نہیں تھا، یزید قلبی پلی تھا، اس لیے کہ نبی کہہ دے جسے اونچا وہ نیچا ہو نہیں سکتا، غلام مصطفیٰ اللہ رسوا ہو نہیں سکتا، اور زمین کربلا سے آج بھی آواز آتی ہے علی اصغر کا جیسا بچہ کوئی ہو نہیں سکتا۔ سبحان اللہ، بے شک سبحان اللہ۔ میدان کربلا میں امام علی مقام علی جدی علیہ السلام جب مدینہ طیبہ سے رخصت ہوتے ہیں، تھوڑا نقشہ ملاحظہ کرو، اس کے بعد میں میری تقریر ختم ہو جائے گی۔ کلیجہ اتنا چل رہا ہے کہ میں کیا کروں، میں کیا کیا کہہ دوں، میں کیا کیا آپ کو سنا دوں، لیکن افسوس تم حسینی ہو کر کے بھی وہاں بیا دیا بنا کی چائے پینے میں اتنا توقف نہیں کرتے ہو۔ عام جلسے کی حالت میں لوگ کہتے ہیں تم سے مناظرہ کریں گے، کیا مناظرہ کرو گے؟ مناظرہ کرنے والے کل بھی مناظرہ کر کے چلے گئے لیکن کچھ نہیں ہو پایا۔ مناظرہ سے کیا ہوتا ہے؟ تم کتنے بڑے مناظر ہو گئے تو بات بات پر مناظرہ کرنے کی بات کرتے ہو۔ اٹھاؤ اپنی کتابوں کو اور لگا دو چوراہوں پہ آج اور بتا دو کہ ان نے گستاخیاں لکھی ہے، لیکن تم سے ہو نہیں پائے گا، اس لیے کہ تمہارا بھرم پھوٹ جائے گا اور تمہارا سر نیچا ہو جائے گا۔ قسم خدا کی سنو مسلمانوں، دنیا میں ذلت اٹھا لینا یہ آخرت کی ذلت سے بہتر ہے۔ جب میرے آقا آخری وصیت فرما رہے تھے، توجہ سے سننا، کہتے ہیں جس کا حق ہو وہ حق ادا کر دے، اگر کسی نے خیانت کیا ہو تو اس کو بھی ادا کر دے۔ ایک صحابی رسول آئے، عرض کہ یا رسول اللہ میں نے خیانت کیا ہے۔ کہا وہ خیانت کیا ہے؟ کہا یا رسول اللہ میرے پاس مال غنیمت تھی اور میں نے اس میں سے 3 درہم اپنے اوپر خرچ کر لیا ہے۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا کیوں خیانت کیا؟ تو کہا یا رسول اللہ بہت سخت ضرورت تھی مجھے، اس کی بنیاد پہ میں نے کر لیا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ، وہ صحابی رسول تھے، انہیں کوئی فکر نہ ہوئی کہ آج میری خیانت پکڑی جائے گی، آج میری چوری پکڑی جائے گی، لیکن سبحان اللہ مصطفیٰ کے بیان پہ کہہ دیا۔ ان کو معلوم تھا یہاں کی ذلت تو برداشت کی جا سکتی ہے لیکن قیامت کی بیان کو برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ سبحان اللہ، بے شک سبحان میدان میں اور چلو سرکار غازی کی بارگاہ میں کہو میں مجرم ہوں کا مجھے ساتھ لے لے۔ بے شک جاتے ہو مانتا ہو لیکن چادر بیچنے کے لیے، اگربتی تم بیچو، موم بتی تم بیچو، پھول تم بیچو، وہاں پہ بیٹھ کے کتابیں تم بیچو، وہاں کی ٹھیکیداری تم کرو، ٹھیکہ لے لے کر کے ٹھوس کر کے لوگوں کے پیسے کو اور اپنا جیب پھر بھرو، پھر کہتے ہیں سرکار غازی کسی کے کام نہیں آ رہے۔ ہم نے کہا آتے کیسے نہیں ہے؟ ارے آتے نہیں کہا تو یہ تیرا تھیبڑا اور یہ تیرا پیٹ کون بھرتا؟ یہ دیار غجر سید سالار غازی رحمت اللہ علیہ کا صدقہ ہے کہ کوئی مجبوری میں مانتا ہے اور کوئی مسروری میں مانتا ہے۔ تو مسرور ہو کے مانتا ہے اسے سنی کہا جاتا ہے، جو مجبور ہو کے مانتا ہے اسے وہابی کہا جاتا ہے۔ بے شک سبحان اللہ، بے شک ہم یہ ہمارے بولے ان کو دیکھو بریانی کاٹنے کے لیے کدھر بھی چلے جاتے، بریانی کھانے کے لیے کدھر بھی چلے جاتے ہیں۔ ابھی سنو، ابھی آج فیس بک پہ ایک مولوی لکھ رہا تھا یہ سنیے کو دیکھو پھر بھی اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، محرم میں اس طریقے سے کام کرتے ہیں، کوئی دلدل بناتا ہے اور کوئی تعزیہ بناتا ہے، شرک کا کام کرتے ہیں، پھر اس کے بعد میں کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں لہذا سنی مسلمان نہیں ہے، معاذ اللہ مولوی لکھ رہا ہے۔ ہم نے کہا واہ مولوی صاحب تمہاری بات پکڑی رہی، ارے جب تم مجھے مشرک کہہ ہی رہے ہو تو پھر کیوں میرے پیچھے امامت کے لیے مقتدی بن کر کے کھڑے ہو جاتے ہو؟ ہم اہل سنت و جماعت ہیں، ہم نے جس کو کافر کہہ دیا تو پھر اس کی اقتدا میں چاہے وہ انڈیا میں پڑھائے چاہے وہ خانہ کعبہ میں پڑھائے، نہ ہم یہاں پڑھتے ہیں نہ خانہ کعبہ میں اس کی امامت قبول۔ آؤ میدان میں اعلان کرو کہ آج کے بعد سنیوں کے پیچھے نماز نہیں پڑھو گے۔ آج اعلان کرو کہ چلو جو محرم میں سبیلے لگاتے ہیں وہ مشرک ہیں، ان کے پیچھے نماز نہیں ہوگی۔ قسم خدا کی پانی کا پانی اور دودھ کا دودھ ہو جائے گا، لیکن سنو نہ خنجر اٹھے گا نہ تلوار تم سے، یہ بازو میرے آزمائے ہوئے۔ واہ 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 واہ، بہت خوب، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تم مجھے حسینیوں کو ڈراتے ہو، خوف دلاتے ہو کہ جلسہ بند ہو جائے، محرم بند ہو جائے۔ ارے محرم تو کیا بند کرے گا؟ محرم کوئی آج کا مسئلہ نہیں ہے، محرم تو سبحان اللہ وہ عاشورہ کا دن ہے جس دن حضرت یونس کو اللہ نے مچھلی کے پیٹ سے نجات عطا فرمائی۔ عاشورہ انبیاء نے منائی، عاشورہ قرآن میں ہے، خدا کی قسم یہ عاشورہ اتنی فضیلت
فضیلت کا عامل ہے. مولا حسین نے شہادت پائی. پہلے عاشورہ کو اتنا لوگ نہیں جانتے, لیکن مولا حسین تیری عظمت میں لاکھوں سلام ہو. تم نے قرآن کو بھی جو دنیا میں عام کیا اور اسلام کو عام کر کے بتایا. اے لوگوں, یہی دین ہے, اور مرد حق باطل کے آگے مات کھا سکتا نہیں, سر کٹا سکتا ہے لیکن سر جھکا سکتا نہیں. 22,000 کا لشکر جنرل آ رہا ہے, سن لو تھوڑی دیر بعد. اے لوگوں, اگر